बहुत शौक है ना तुम्हें अपना हुस्न दूसरों पर अया करने का। तो जाने मन मेरे सामने अपना हुस्न पेश करो। मैं जो तुम्हारे लिए तड़प रहा हूँ, मेरी आग बुझाओ। मैं तुम्हारे इस हसीन सरापे को सराहूंगा। आखिर तुम्हारा ये हसीन सरापा किस लिए है? इस पर मेरा ही तो हक है। फिर तुम क्यों इस तरह के बेबाक ड्रेस पहनकर दूसरों के सामने जाती हो? सुहान शाह ने ईमान के होठों पर अपने दांत काढ़े तो वो दर्द से कराह गई, और फिर कुछ ही देर में वो इसकी बाहों में फड़फड़ाती, ये तुमने क्या पहन रखा है? अभी इसी वक्त जाओ और चेंज करके आओ। सुहान ने गुस्से से ईमान की तरफ देखते हुए कहा, तो वो इसका हाथ झटक कर रह गई। अब होते कौन है मुझे ये बताने वाली कि मुझे क्या पहनना चाहिए और क्या नहीं? वो गुस्से से इसकी आंखों में देखते हुए बोली तो सुहान हैरान रह गया। इसकी इतनी हिम्मत है कि वो इसके सामने बोले। अब तक वो चुप रहा था और कभी इस पर हक नहीं जताया था, मगर अब ईमान की हरकतें इसे मजबूर कर रही थी कि वो इसे सबक सिखाए। चुपचाप अंदर चली जाओ, वरना मैं तुम्हें अंदर लेकर गया तो अच्छा नहीं होगा। वो मानी के इस अंदाज में कहते हुए इसे गौर से देखने लगा। अब होते कौन हैं मुझ पर इस तरह हक जताने वाले? वो गुस्से से कहते हुए इर्द गिर्द देखने लगी। कुछ लोग इनकी तरफ मतवज्जा हो चुके थे। किसी की आंख में हसद था, कोई मोहब्बत से इन्हें देख रहा था। जो एक साथ खड़े बहुत खूबसूरत लग रहे थे। सुहान के दोस्त इब्राहिम खान के यहाँ इनकी बहन रमशा की बर्थडे पार्टी थी। ईमान और रमशा की दोस्त थी, यही वजह थी कि वो दोनों ही मौजूद थे। सुहान को मालूम नहीं था कि ईमान ने भी आना है। अगर इसे पता चल जाता कि वो इतनी बोल्ड साड़ी पहनकर आने वाली है, तो वो इसे कभी भी नहीं आने देता। तुम ऐसे नहीं मानोगी, तुम्हें सबक सिखाना पड़ेगा। अब तक मैं समझता रहा कि तुम बच्ची हो, मगर तुम अब बड़ी हो चुकी हो। वो इसके कपड़ों को गौर से देखते हुए इसकी तरफ बढ़ने लगा। घबरा कर दूर हटी थी, मगर वो एक जुस्त में इसे अपनी बाहों में भर के ले जाने लगा। बहुत से लोगों ने हुटिंग शुरू कर दी थी, इसे परवाह नहीं की, जबकि ईमान का बस नहीं चल रहा था कि क्या हो, इसका सिर फाड़ दे। वो खामोशी से इसकी चीखों पुकार नज़रअंदाज करते हुए इसे गाड़ी में डालकर अपने फ्लैट की तरफ रवाना हो गया। अभी इसी वक्त मुझे यहीं उतार दो, वरना बाबा से शिकायत की तो बहुत बुरा होगा। वो अपने बाप की धमकी देते हुए बोली तो जुहान का कहकहा बुलंद हुआ। पहली बात, मुझे तुमसे नहीं आप कहा करो। दूसरी बात, हक रखता हूँ तुम पे। तुम्हारे बाप को भी पता चल जाए तो वो मुझे रोक नहीं सकता। आइंदा ऐसे कहने से पहले 100 दफ़ा सोच लेना। सुहान गुस्से से इसे कहते हुए रुख फेर गया, जबकि वो खामोशी से बैठी रह गई। आपने मुझे नहीं उतारा तो मैं शोर करूँगी, और यहाँ रश देख रहे हैं, लोग आपको जूते से मारेंगे। वो गुस्से से कहते हुए इसका गिरीबान पकड़ने से बाज रही थी, बाकी वो हाथ बढ़ा चुकी थी। यहाँ लोग मुझे जानते हैं, और किसी की भी हिम्मत नहीं कि मेरी तरफ देखे। मुझे छूना तो दूर की बात है। वो मसरूर से अंदाज में कहता हुआ सामने देखने लगा। ट्रैफिक जाम होने की वजह से इन्हें 5 मिनट रुकना पड़ा था। ईमान ने बहुत कोशिश की कि वो किसी तरह बाहर निकल जाए, मगर नाकाम रही। वो इसका मोबाइल तक खींच चुका था। 15 मिनट की रैश ड्राइविंग के बाद वो लोग इसके फ्लैट में पहुंच चुके थे। क्यों लाए हैं मुझे यहाँ? वो इसका हाथ छुड़ाते हुए दूर जा खड़ी हुई। साड़ी में से इसके जिस्म की बनावट वाज़ेह हो रही थी। वो गंभीर लहजे में कुछ कहता हुआ इसकी तरफ बढ़ा। इससे पहले कि इसकी कमर में बाजू हुमाइल करता, वो दूर जा खड़ी हुई। क्या कर रहे हैं आप, और यहाँ क्यों लाए हैं? वो कदरे ऊंची आवाज़ में चिल्लाई तो जुहान गुस्से से उसे देखने लगा, जिसके माथे पर बल बन चुके थे। तुम्हें बहुत शौक है ना दूसरों को
اپنے حسن کے جلوے دکھانے کا، اور اگر تمہیں اتنا ہی شوق ہے تو اس طرح کی بیگ باگ ڈریس صرف میرے سامنے پہنا کرو۔ اب تم نے غلطی کی ہے، سزا تو دینی پڑے گی، تاکہ اگلی بار تم میں ایسی غلطی کرنے سے پہلے سوچو۔ وہ اپنی شرٹ کے بٹن کھولتے ہوئے اس کی طرف بڑھنے لگا۔ وہ خوف زدہ ہو کر پیچھے ہٹی تھی۔ میں جو بھی پہنوں آپ کو مسئلہ نہیں ہونا چاہیے، میں پہنوں گی، آپ کیا کر لیں گے؟ وہ ضد میں یہ کہتے ہوئے بھول چکی تھی کہ وہ جو چاہے تو کچھ بھی کر سکتا ہے، بہت کچھ کر سکتا ہوں، اور آج تمہیں سب پتہ چل جائے گا۔ وہ معنی خیز انداز میں کہتے ہوئے اس کی طرف بڑھا۔ وہ گھبرا کر پیچھے ہٹی مگر دیوار کے ساتھ جا لگی۔ ان دونوں کے درمیان فاصلہ نہ ہونے کے برابر تھا۔ مجھے گھر جانا ہے، وہ نم لہجے میں بولی تو سوہان نفی میں سر ہلانے لگا۔ صبح تمہیں گھر چھوڑ دوں گا، فی الحال میرا موڈ نہیں ہے۔ یہ کہتے ہی وہ مسکرایا اور اس کے بازو سے پکڑ کر اسے دیوار کے ساتھ پن کر دیا۔ وہ آنکھیں میچ کر رہ گئی۔ دور رہے مجھ سے، قریب آئے تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ وہ یہ تو کہہ تو رہی تھی مگر اس کی آواز کانپ رہی تھی۔ صاف ظاہر تھا کہ وہ ڈر رہی ہے۔ اب ڈر کیوں رہی ہو؟ ایسی بات کرو نا جیسے وہاں کہہ رہی تھی۔ وہ دانت پیس کر یہ کہتے ہوئے اس کے چہرے کو گھورنے لگا جس کے لب لرس رہے تھے۔ وہ برے طریقے سے گھبرائی ہوئی تھی۔ اتنی ٹھنڈ میں بھی اس کے ماتھے پر پسینے کے قطرے چمک رہے تھے۔ دور رہے مجھ سے پلیز، وہ ایک بار پھر وہی جملہ دہراتے ہوئے بولی تو وہ نفی میں سر ہلا گیا۔ تمہیں ایسے کپڑے پہننے کی سزا تو ملے گی۔ ایسے کپڑے پہن کر تم نے میرے جذبات کو ابھارا ہے، اب تم ہی ان کا کچھ کر سکتی ہو۔ وہ ڈھکے چھپے الفاظ میں کہتے ہوئے اس کی گردن کی طرف بڑھا تو وہ ذرا سا نیچے کو جھک گئی۔ زوہان نے غصے سے اسے گھورا۔ وہ سخت بدمزہ ہو چکا تھا مگر ایمان کو سبق سکھانا ضروری تھا۔ وہ تھوڑا اس کی اور قریب ہوا اور یہاں تک کہ وہ سانس بھی نہیں لے پا رہی تھی، اس لیے سر جھکا گئی۔ وہ مسکراتے ہوئے اس کے گال کی طرف بڑھا اور اپنی محبت کی پہلی مہر ثبت کی۔ وہ تڑپ کر چہرے کا رخ پھیر گئی۔ سوہان مسکرایا اور پھر ایمان کے نہ چاہتے ہوئے بھی وہ اسے اٹھا کر بیڈ تک لے آیا۔ وہ ہاتھ پاؤں مارتی رہی مگر وہ اس کو اپنے حصار میں لے چکا تھا۔ وہ ساری رات روتی رہی۔ صبح اٹھی تو اپنے وجود کو دیکھ کر اسے خود سے شرم محسوس ہوئی۔ اس کے برابر لیٹا ہوا تھا۔ وہ گھبرا کر دور ہٹی اور جلدی سے بھاگتے ہوئے واش روم کی طرف بڑھ گئی۔ زوہان نے اسے جاتے ہوئے دیکھا تو مسکرایا اور کروٹ بدل کر سو گیا۔ وہ فریش ہونے کے بعد باہر آئی تو آنکھیں لال ہو رہی تھیں۔ وہ زوہان کی طرف بڑھی، اٹھیں، مجھے گھر چھوڑ کر آئیں، ابھی اسی وقت۔ وہ غصے سے بولی تو زوہان چپ چاپ کروٹ بدل کر سو گیا جیسے وہ یہاں موجود ہی نہ ہو اور نہ ہی اسے کچھ کہہ رہی ہوں۔ میں کہہ رہی ہوں مجھے ابھی اور اسی وقت کچھ چھوڑ کر آؤ۔ وہ غصے سے اس کے ہاتھ سے کمبل کھینچ کر دور پھینکتے ہوئے بولی تو زوہان نے غصے سے اسے گھورا اور چپ چاپ واش روم کی طرف بڑھ گیا۔ وہ خاموشی سے ایک طرف ہو کر اس کا انتظار کرنے لگی۔ غصے سے وہ کانپ رہی تھی، اسے بس وجہ چاہیے تھی کہ یہ نکاح ختم کرنے کی۔ یہ وجہ اسے مل چکی تھی۔ اپنا موبائل اٹھا کر وہ ڈرائنگ روم میں آئی، تب تک سوہان بھی آ گیا۔ وہ دونوں گاڑی میں بیٹھے اور گھر کے لیے روانہ ہو گئے۔ نغمہ بیگم کی بھی ایک بھی کال نہیں آئی تھی۔ ایمان کو حیرت ہوئی کہ انہوں نے ایک بار بھی بیٹی سے نہیں پوچھا کہ وہ ساری رات کہاں تھی۔ شاید زوہان اطلاع کر چکا تھا۔ وہ رو رہی تھی جب سوہان نے ایک نظر اس پر ڈالی۔ رو کیوں رہی ہو؟ وہ ایسے انجان بن رہا تھا جیسے کچھ ہوا ہی نہیں۔ وہ خاموشی سے بیٹھی روتی رہی۔ سوہان کو غصہ آ گیا، اس نے ایک جھٹکے سے گاڑی روک دی۔ میں پوچھ رہا ہوں رو کیوں رہی ہو؟ وہ غصے سے دھاڑتے ہوئے بولا تو وہ گھبرا کر تھوڑا سا پیچھے ہوئی۔ مجھے نہیں کرنی آپ سے شادی، سمجھے آپ؟
نہایت ہی گندے انسان ہیں۔ یہ کہہ کر وہ رخ پھیر گئی، جبکہ ذوحان زیر لب مسکراتے ہوئے گاڑی دوبارہ سٹارٹ کر گیا۔ اب تو تم ایسی قربت کے لیے تیار ہو جاؤ، بہت جلد میں تایا جان کو رخصتی کا کہنے والا ہوں۔ یہ کہتے ہی وہ ایمان کے تاثرات جانچنے کے لیے اس کی طرف دیکھنے لگا، مگر وہ تو ایسے خوفزدہ ہو گئی تھی جیسے کچھ غلط سن لیا ہو۔ میں آپ کے ساتھ ہرگز شادی نہیں کروں گی، سمجھے آپ؟ وہ گردن اکڑائے یہ کہہ رہی تھی، جبکہ ذوحان کو غصہ آیا۔ اس نے بغیر سوچے سمجھے اس کے منہ پر ایک تھپڑ رسید کر دیا۔ کیونکہ اس کا دھیان ڈرائیونگ پر تھا تو تھپڑ اتنی زور سے نہیں لگا تھا، مگر وہ منہ کھولے بیٹھی رہ گئی۔ آپ کی اتنی ہمت کہ مجھ پر ہاتھ اٹھائیں؟ وہ ایک بار پھر اس کی آنکھیں دکھاتے ہوئے بولی، تو ذوحان نے اسے گھورا، چپ چاپ بیٹھی رہو، میرا دماغ خراب مت کرو، اب تمہاری آواز نہیں آنی چاہیے۔ وہ اس پر حکم چلاتے ہیں ڈرائیونگ کی طرف متوجہ ہو گیا۔ 5 منٹ بعد وہ گھر پہنچ چکے تھے۔ وہ روتے ہوئے اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی، جبکہ ناسیہ بیگم بیٹے کی طرف بڑھی۔ کیا بات ہے ذوحان؟ ایمان رو کیوں رہی ہے؟ تم نے پھر اسے کچھ کہا ہے؟ وہ بہو کی سائڈ لیتے ہوئے بیٹے کو ڈانٹنے لگی تو وہ نفی میں سر ہلا گیا۔ اماں میں بحث کے موڈ میں نہیں ہوں، وہ یہ کہہ کر وہاں سے اپنے کمرے میں چلا گیا، اس بات سے انجان کہ آگے ان کے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ اس کا یہ قدم اسے کتنے بڑے نقصان سے دوچار کرنے والا ہے۔ وہ تو اسے راہ راست پر لانا چاہتا تھا، مگر نہیں جانتا تھا کہ وہ ایک رات ان کی زندگی برباد کر کے رکھ دے گی۔ فریش ہونے کے بعد وہ قاسم شاہ کے کمرے میں چلا آیا۔ بابا جان، کیا میں اندر آ جاؤں؟ وہ دروازے پر کھڑا اجازت مانگ رہا تھا، جب قاسم شاہ نے اپنے بیٹے کو مسکرا کر دیکھا۔ بیٹے، اندر آئیے، آپ کو کب سے اجازت کی ضرورت پڑ گئی؟ وہ مسکرائے تو ذوحان مسکراتے ہوئے ان کے ساتھ جا بیٹھا۔ بابا، مجھے آپ سے بات کرنی تھی، وہ سر جھکائے بولا تو قاسم شاہ حیران ہو گئے۔ ہاں بولو، کیا بات کرنی ہے؟ ویسے بھی تم سے کچھ کہنا تھا، یہ کہتے ہی وہ بیٹے کی طرف متوجہ ہوئے اور اخبار ایک طرف رکھ دیا۔ چائے بنا کر سبحان کو تھمائی اور اس کے بولنے کا انتظار کرنے لگے۔ بابا، میں چاہتا ہوں کہ اب آپ لوگ رخصتی کر دیں، اس کی حرکتیں دن بدن ناقابل برداشت ہوتی جا رہی ہیں۔ آپ نے دیکھا تو پارٹی میں ساڑی پہن کر چلی گئی، وہاں لوگ اسے کتنی گندی نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ یہ تو شکر کریں کہ میں وہاں موجود تھا تو لوگوں کی نظریں کچھ جھکی ہوئی تھیں۔ وہ غصہ کرتے ہوئے بولا تو قاسم شاہ سر جھکا گئے۔ کتنی دفعہ انہوں نے بھتیجی کو سمجھایا تھا، مگر ہر بار وہ ٹھیک ہے، چھوڑ دوں گی کہہ کر بول کر ہر بار ایسی حرکت کر جاتی تھی کہ ذوحان غصہ ہو جاتا اور پھر اس وقت کو کوسنے لگتا جب بابا کے کہنے پر اس نے یہ نکاح کیا تھا۔ میں بھی تم سے یہی کہنے والا تھا، تمہارے تایا چاہتے ہیں کہ اب تم دونوں کی شادی کر دی جائے۔ ایمان اب 20 برس کی تو ہو چکی ہے، تم بھی ماشاءاللہ سے اپنا کاروبار سیٹ کر چکے ہو، جب تم لوگ چاہو شادی کی تاریخ رکھ دیں گے۔ وہ مسکراتے ہوئے بیٹے کے کندھے پر ہاتھ رکھ گئے، جبکہ ذوحان کے دل ہی دل میں سوچنے لگا کہ اب وہ ایمان کو مزہ چکھائے گا۔ کتنی بار اس نے ٹوکا تھا، مگر ہر بار وہ اس کی نرمی کا ناجائز فائدہ اٹھاتی تھی۔ بابا، میں چاہتا ہوں کہ آپ اگلے ہفتے کی تاریخ رکھ دیں، اس کے بعد مجھے کسی کام سے کینیڈا جانا ہے، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ وہ میرے ساتھ جائے۔ یہ کہتے ہی وہ نظریں چرا گیا، اسے لگتا تھا شاید قاسم شاہ منع کر دیں گے۔ رات کو ایمان کہاں تھی ذوحان؟ انہوں نے غصے سے ضبط کرتے ہوئے کہا، بابا جان وہ میرے ساتھ تھی، اور اگر میری بیوی میرے ساتھ تھی تو مجھے نہیں لگتا کہ مجھے اس کی کردار کی صفائی دینے کی ضرورت ہے، یا یہ بتانے کی ضرورت ہے کہ میں اسے اپنے ساتھ کیوں لے کر گیا تھا۔ وہ غصے میں ضبط سے بولا تو قاسم شاہ ٹھنڈی آہ بھر کے رہ گئے۔ ٹھیک ہے بیٹا،
جیسے تمہاری مرضی، میں تمہارے تایا سے بات کرتا ہوں، تم اپنی پھپھو اور خالہ کو بھی اطلاع کر دینا، وہ دوسرے ملک رہتی ہیں، انہیں وقت لگ جائے گا۔ یہ کہہ کر قاسم شاہ دوبارہ سے اخبار کی طرف متوجہ ہو گئے، جبکہ وہ کچن کی طرف بڑھ گیا، اسے ناشتہ کرنا تھا۔ وہاں نغمہ بیگم کو دیکھ کر وہ تھوڑا شرمندہ ہوا، مگر پھر خاموشی سے ناشتہ کرنے لگا۔ سوہان کیا ہوا ہے؟ ایمان اتنا کیوں رو رہی تھی؟ نغمہ بیگم نے سوال کیا تو زوہان کھانا چھوڑ کر ان کی طرف متوجہ ہوا۔ تائی، جب آپ نے اسے اس طرح کے کپڑوں میں دیکھا تھا تو اسے روک دیتی، اسے اس طرح پارٹی میں بھیجنے کی کیا ضرورت تھی؟ میں اسے اپنے ساتھ لے کر گیا تھا کیونکہ میں نہیں برداشت کر سکتا کہ وہ میری عزت کو اس طرح نیلام کرتی پھرے۔ وہ غصے سے لب بھیجے بولا تو نغمہ بیگم خاموش ہو گئی۔ ان کی کہاں ان کے گھر مردوں کے سامنے چلتی تھی۔ اگر زوہان کچھ کہہ رہا تھا تو قاسم شاہ ابراہیم شاہ نے بھی بھتیجے کو سپورٹ کرنا تھا۔ بیٹا میں نے بہت کہا تھا مگر وہ نہیں مانی۔ نغمہ بیگم خواہ مخواہ میں شرمندہ سی ہوتی ہوئی رخ پھیر گئی، جبکہ زوہان کو لگا کیوں نہیں، مزید شرمندہ کرنا ضروری نہیں، وہ خود اسے سبق سکھا سکتا ہے جو آج کل ہواؤں میں اڑ رہی تھی۔ نہ جانے کیسے وہ ماڈلنگ میں داخل ہو گئی۔ تائی جان، آپ کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں، بہت جلد سب ٹھیک کر دوں گا۔ وہ یہ کہتے ہی ناشتہ وہیں چھوڑ کر کچن سے نکلتا چلا گیا۔ نغمہ بیگم سر جھکا کر کھڑی رہ گئی۔ انہوں نے اسے بری طرح سے پیار دینے کی کوشش کی تھی مگر وہ تھی سوتیلی، اس لیے سوتیلی ہی رہ گئی، اور وہ کبھی ان کا کہا ویسے نہیں مان پائی جیسے اسے ماننا چاہیے تھا۔ نغمہ بیگم، یہ میں کیا سن رہی ہوں؟ وہ بدتمیزی سے کہتے ہوئے اپنی بیگم کو، اپنی ماں کو اس کے نام سے پکارتے ہوئے بولی تو نغمہ بیگم نے ملامتی نظروں سے ابراہیم شاہ کو دیکھا جو سر جھکا گئے۔ بیٹی، یہ کس طرح ماں کو مخاطب کر رہی ہو؟ تم بہو بیٹیوں والی تمیز بھول چکی ہو۔ ابراہیم شاہ نے سنبھل کر بیٹی کو ڈانٹتے ہوئے کہا تو وہ سر جھکا گئی۔ بابا جان، یہ میری ماں نہیں ہو سکتی، میری ماں وہ تھی جو ان کی وجہ سے مر گئی تھی، اور میں نے ساری زندگی معاف نہیں کروں گی، چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ وہ یہ کہتے ہیں پیر پٹکتے ہوئے کمرے سے نکلتی چلی گئی، حالانکہ وہ اس سے شادی سے انکار کرنے کے لیے آئی تھی، مگر وہاں جو ٹاپک چل رہا تھا اسے اس پر کوئی بات نہیں سننی تھی۔ نغمہ بیگم کے سمجھانے پر ابراہیم شاہ شال کو ارد گرد لپیٹ کر بیٹی کے کمرے میں چلے آئے جو بیڈ پر اوندھے منہ لیٹی ہوئی تھی۔ اسے اس حالت میں دیکھ کر وہ نظریں چرا گئے اور دروازہ بجایا تو وہ متوجہ ہوئی اور سیدھی ہو کر بیٹھ گئی۔ میں تم سے کچھ کہنے آیا ہوں، امید ہے کہ تم سمجھ جاؤ گی اور تمہیں کوئی اعتراض بھی نہیں ہوگا۔ وہ یہ کہتے ہوئے بیٹی کے قریب جا بیٹھے۔ وہ گھر میں صرف اپنے باپ کا لحاظ کرتی تھی، ماں کے مرنے کے بعد سب سے زیادہ سنبھالنے والا بھی وہی تھے۔ بابا جان، آپ کو جو بولنا ہے بولیں، مجھے نیند آ رہی ہے، وہ یہ کہتے ہی دوپٹہ سیٹ کرنے لگی۔ ابراہیم شاہ کی آنکھیں جھکی ہوئی تھی۔ بیٹی، اگلے اتوار تمہاری رخصتی ہے، یہی کوئی 10 دن پڑے ہیں، تمہیں کوئی اعتراض تو نہیں؟ وہ بولے تو ان کے لہجے سے چھلکتا ہوا روب اور دبدبا اسے تمیز سے بولنے پر مجبور کر گیا تھا، ورنہ یہی نغمہ بیگم ہوتی تو اب تک اس چھوٹی لڑکی سے تھپڑ کھا چکی ہوتی۔ وہ غصے سے مٹھیاں بیچ کر بیٹھی تھی۔ بابا، میں یہ شادی نہیں کر سکتی، وہ نظریں چراتے ہوئے بولی تو ابراہیم شاہ غصے سے کھڑے ہو گئے۔ کیا مطلب ہے اس بات کا؟ وہ غصے سے کھڑے ہوئے تو وہ گھبرا گئی۔ ابراہیم شاہ کے تاثرات ایسے ہی تھے کہ وہ کچھ بول نہیں پا رہی تھی۔ میں یہ شادی نہیں کرنا چاہتی، آپ نے یہ نکاح زبردستی کیا تھا اور میں اس نکاح کو نہیں مانتی، میں عاقل و بالغ ہوں، اس معاملے میں آپ کی نہیں سنوں گی۔ ابھی وہ یہ کہہ رہی تھی جب ابراہیم شاہ کے ہاتھ پڑنے والے تھپڑ پر وہ مبہوت رہ گئی۔ بس بہت سن لی تمہاری، آج سے تمہارا گھر جانا بند، اور تمہاری جو بھی شاپنگ ہوگی
तुम्हारी माँ करके आएगी। इस कमरे से मैं तुम्हें बाहर ना देखूं, और इस शादी के लिए खुद को ज़हनी तौर पर तैयार कर लो। वो ये कहते ही कमरे से निकलते चले गए, जबकि वो रोते हुए घुटनों में सर देकर बैठ गई। ताया जान, आप क्यों परेशान होते हैं? मैं समझा लूँगा इसे। और ये अच्छे से जानती है कि मैंने इसको किस तरह समझाना है कि ये इनकार नहीं कर पाएगी। सुहान गुस्से से कहते हुए आगे बढ़ा। इब्राहिम शाह, जो दरवाजे पर खड़े थे, भतीजे की बात सुनकर आगे बढ़ गए। वो इन दोनों को वक्त देना चाहते थे, वरना शादी से पहले इनके यहाँ लोग एक दूसरे से पर्दा करते थे, चाहे एक घर में भी क्यों ना हो। क्या कह रही थी, मुझसे शादी नहीं करनी? लगता है तुम रात वाली सज़ा भूल गई हो, और तुम्हें दोबारा याद तो दिलानी पड़ेगी। ये कहते ही ज़ोहान कमरे का दरवाज़ा बंद करते हुए इसकी तरफ बढ़ा तो वो गुस्से से उठ खड़ी हुई। मेरा नाम ईमान इब्राहिम शाह है, और आप जानते हैं कि मैं अपनी ज़िद के लिए किसी भी हद तक चली जाऊंगी। वो गुस्से से फंकारते हुए उठ खड़ी हुई। 18 बरस पहले तुम्हारी माँ ने भी यही गलती की थी। वो घर से भाग गई। वो क्या है ना कि इन्हें इज्जत की ज़िंदगी रास नहीं आई थी। तुम भी तो इन्हीं का खून हो। ज़ोहान इसकी माँ का जिक्र करते हुए इसे सुलगा चुका था। सितारा बेगम एक तवाइफ थी, इब्राहिम शाह ने इन्हें इज्जत की ज़िंदगी दी। 4 साल इनको वो मकाम दिया जो नगमा बेगम का हक था। उन्होंने अपनी मंगेतर नगमा बेगम को छोड़कर सितारा से शादी की थी, मगर सितारा के छोड़ने के बाद वो बच्ची की परवरिश के लिए नगमा बेगम से निकाह कर गए। इनसे इन्हें कोई औलाद ना हुई। आपकी हिम्मत कैसे हुई मेरी माँ के मुतालिक ऐसा बोलने की? वो गुस्से से फंकारते हुए आगे बढ़ी तो ज़ोहान ने इसके दोनों बाजुओं को मरोड़ते हुए इसकी कमर के पीछे किया और इसकी आंखों में झांकने लगा। मैंने कुछ गलत नहीं कहा। तुम्हारी माँ को भी इज्जत रास नहीं आएगी। वो भी ये घर छोड़कर चली गई, और तुम भी यही चाहती हो कि इस तरह के छोटे छोटे कपड़े पहनकर मर्दों को लुभाऊं। वो बाजारी अल्फाज इस्तेमाल करता हुआ इसके 14 तब रोशन कर गया था। वो गुस्से से इसे घूर रही थी। मेरी माँ भागी नहीं थी, इनको मारा गया था, और इस सब के पीछे भी नगमा बेगम का हाथ था। समझे आप? वो अपने बाजू छुड़वाने की कोशिश में हलकान होते हुए बोली तो ज़ोहान की गिरफ्त और ज़्यादा सख्त हो गई। वो इसके इतने करीब आ चुका था कि ईमान के दिल की धड़कन महसूस कर सकता था। वो घर से भागी थी, मगर इस इंसान के हाथों कत्ल हो गई जिसके लिए वो भागी थी। इस्तेमाल करके इसने इसे छोड़ दिया। यहाँ से भी वो रिश्ते नाते तोड़कर चली गई थी, और जिसके लिए भाग गई वो भी छोड़ गया, तो कहाँ जाती? मौत ही इनके पास आखिरी ऑप्शन था। ज़ोहान वो मंजर याद करते हुए गुस्से से बोला, क्योंकि इस वाक़ये के बाद इसने घर से निकलना छोड़ दिया था। लड़के से छेड़ते और वो गुस्सा करके रह जाता। आप कुछ भी कह लें, मैं शादी तो आपसे नहीं करने वाली। मुझे घर से भागना पड़ा तो भाग जाऊंगी, समझे? वो ये गुस्से में कहकर जाने ही लगी थी जब ज़ोहान ने इसे पकड़कर बेड पर पटक दिया। तुम ऐसे नहीं मानोगी, और इनकार की तो गुंजाइश ही नहीं है। वो ये कहकर इसकी तरफ बढ़ा और इसे अपनी गिरफ्त में ले गया। वो इसके हिसार में तड़प कर रह गई थी। किसी बंद पानी की मछली की तरह वो फड़फड़ा रही थी। सुहान इस पर अपनी गिरफ्त तंग कर चुका था। आधे घंटे बाद वो इससे दूर होते हुए दरवाजे की तरफ बढ़ गया, जबकि वो इस तरह बेमोल किए जाने पर सारी रात रोती रह गई। सुबह का नाश्ता की टेबल पर आई तो जुहान का मूड खासा खुशगवार लग रहा था, जबकि वो सीधे तरीके से बैठ भी नहीं पा रही थी। इसे शदीद बुखार था। नगमा बेगम ने महसूस किया तो फ़ौरन इब्राहिम शाह को इशारा किया। उन्होंने बेटी का हाथ पकड़ा तो इसे बुखार में देखकर वो तड़प उठे। तुम्हें तो बहुत तेज़ बुखार है, तुम आराम करो। तुम्हारी माँ नाश्ता और गोलियां लेकर आ रही है। तुम अपने कमरे में जाओ, बल्कि मैं तुम्हें लेकर चलता हूँ। इब्राहिम शाह ने मोहब्बत जताई तो वो बाप के कंधे से लिपट गई। न जाने क्यों वो इतनी जज्बाती हो रही थी। इसे लग रहा था सब कुछ ख़त्म होने वाला है। इब्राहिम शाह और इसका सर दबाने लगे।
नगमा बेगम फिर वहीं चली आई और इसे छोटे छोटे निवाले तोड़कर इसके मुंह में डालने लगी। वो खामोशी से पहली बार कुछ गलत बोले बगैर खाना खाती रही। खाना खाने के बाद वो बाप की तरफ मतवज्जा हुई। बाबा, क्या आप मेरी माँ से नफरत करते हैं? वो खाना खाने के बाद बाप की गोद में सर रखे रोते हुए बोली। तो इब्राहिम शाह नफ़ी में सर हिला गए। नगमा बेगम बर्तन रखने जा चुकी थी। मैं इनसे नफरत नहीं करता, मगर अब इनका मकाम भी इनका नहीं रहा। वो ये कहते ही खामोशी से बेटी के सर पर हाथ फेरते रहे। बाबा, क्या मैं अपनी माँ जैसी हूँ? वो रो रही थी। बेटी को रोता हुआ देख इब्राहिम शाह को लगा जैसे इनके कलेजे पर किसी ने वार किया हो। ऐसा नहीं है, तुम अपने बाबा जैसी हो, हूबहू उन जैसी। तुम्हारी माँ ने तो सिर्फ तुम्हें पैदा किया है, लेकिन तुम्हारे बाप ने तुम्हें पाला भी है। ये कहते ही इब्राहिम शाह ने बेटी के सर पर बोसा दिया तो वो बाप के कंधे से लिपट गई। अब रोना बंद करो और ये गोलियां खा लो, इससे तुम्हें आराम मिलेगा। थोड़ी बेहतर हो जाओगी तो डॉक्टर के पास चलेंगे। इब्राहिम शाह ने बेटी को सीने से लगाते हुए कहा। तो इसके रोने में शिद्दत आ गई। वो सबकी मोहब्बतों का कितने गलत तरीके से जवाब देती थी। हर किसी को बुला भला कहती थी और आज इन सबकी मोहब्बत को महसूस करते हुए वो घबरा गई थी। बाबा, आपने तो कहा था कि मामा जान फौत हो गई हैं, मगर मैंने इन्हें खुद देखा है। वो जावेद अंकल के साथ एक रेस्टोरेंट में बैठी थी। वो कल का वाकया बयान करते हुए बोली। तो इब्राहिम शाह के हाथ थम गए। ये तुम क्या कह रही हो बेटी? कोई और होगा, तुम्हारी माँ मर चुकी है। वो नज़रें चुराते हुए बोले तो वो नफ़ी में सर हिलाकर रह गई। वो मुझसे मिली थी। आप जानते हैं कि उन्होंने मुझे गले लगाया था। मैंने इतने अरसे बाद अपनी सगी माँ का लम्स महसूस किया था। मैं बता नहीं सकती कि मुझे कितनी खुशी महसूस हुई, लेकिन जब सुहान ने इसे तवाइफ बोला तो मेरा दिल कट के रह गया। वो रो रही थी। इब्राहिम शाह को लगा कि वो इस तरह रोती रही तो वो खुद को संभाल नहीं पाएंगे। तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं, तुम आराम करो, हम बाद में बात करते हैं। इब्राहिम शाह ये कहकर कमरे से निकलते चले गए। इसे अपने बाप की सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी और वो इस टॉपिक से भागते हुए इसे अकेला छोड़ चुके थे। तब भी इसका मोबाइल बजने लगा। मामा कॉलिंग देखकर वो रोते हुए मोबाइल कान से लगा गई। मामा, यहाँ मुझसे कोई प्यार नहीं करता, सबको मुझसे नफरत करते हैं। ये कहते ही वो फूट फूट कर रोने लगी। यही वक्त था जब सितारा बेगम ने इब्राहिम शाह से बदला लेने का सोचा। वो ये भी भूल गई कि वो इनकी औलाद है। तुम मेरे पास आ जाओ, हम ये मुल्क छोड़कर कहीं चले जाएंगे। जैसे तुम चाहोगी फिर वैसा करूँगी, बस तुम मेरे पास आ जाओ। सितारा बेगम ने अपनी बेटी को समझाया तो वो इस बात में सर हिला गई। मम्मा, मैं आपके पास आ जाऊंगी, मैं इन सबको छोड़ दूंगी। यहाँ सब बहुत बुरे हैं, किसी को मेरा ख्याल नहीं। रोते हुए बोली। बुखार की वजह से वो इतनी अफसरदा हो रही थी और अपने ही बाप को गलत कह रही थी, इस बात से अनजान कि वो कुएं में कूदने जा रही है। मामा, आप मुझे ले जाएं, मुझे यहाँ नहीं रहना। वो एक बार फिर बोली तो सितारा बेगम मुस्कुरा कर रह गई। ठीक है बेटा, तुम अपना ज़रूरी सामान उठा लेना, मैं तुम्हें शाम के वक्त पिक कर लूँगी। ये कहते ही कुछ बातें करने के बाद सितारा बेगम ने कॉल कट कर दी और तंजन मुस्कुराई। शाम होते ही इसने अपना ज़रूरी सामान बांधा और पिछले गेट से माँ की गाड़ी में आ बैठी और इनके कंधे पर सर रख दिया। वो बहुत ज़्यादा उदास थी और इसकी उदासी सितारा बेगम ही दूर कर सकती थी। मैं सब कुछ ठीक कर दूंगी बेटा, तुम परेशान ना हो। तुम्हारे बाप ने इतने साल मुझे खुद से दूर रखा, मुझे तवाइफ कहकर तलाक दे डाली। इसकी वजह से मैं दोबारा इस जहन्नम में वापस चली गई, मगर मैं तुम्हारे साथ ऐसा कुछ नहीं होने दूंगी। तुम फिक्र मत करो, सब ठीक हो जाएगा। वो इसे समझाते हुए बोली। इनके चेहरे पर शातिराना मुस्कुराहट रक्स कर रही थी। मामा, ये आप मुझे कहाँ ले आई हैं? वो कोठे पर आते साथ ही ईट गिट का माहौल दिखने लगी, जो इसे बहुत अजीब लग रहा था। कुछ नहीं बेटा, हम कल ही यहाँ से निकल जाएंगे, तुम्हें फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं। इनसे एक कमरे में भेज दिया
خود اپنے آرام گاہ میں آ گئی اور زوہان کو کال کرنے لگی۔ بہت سالوں پہلے تم نے مجھے طوائف کہا تھا اور تمہاری وجہ سے میری طلاق ہوئی تھی۔ اب دیکھتے جاؤ میں تمہاری بیوی کے ساتھ کیا کرتی ہوں۔ تم نے میری زندگی برباد کی اور بدلے میں میں نے تمہاری بیوی کی۔ یہ کہہ کر انہوں نے موبائل رکھ دیا۔ وہ جس کمرے میں ایمان کو چھوڑ کر آئی تھی وہاں سے چیخوں کی آوازیں آ رہی تھیں۔ ماں ہونے کے باوجود وہ ان چیخوں پر تڑپنے کے بجائے خوش ہو رہی تھی۔ سبھی طوائفیں حیران تھیں وہ اتنی سخت دل کیسے ہو سکتی تھی، مگر وہ ہو گئی تھی بدلے کی آگ میں۔ وہ اندھی ہو گئی تھی کہ اپنی بیٹی کی زندگی برباد کرتے ہوئے انہوں نے ایک بار نہیں سوچا۔ 1 گھنٹے کے بعد جب وہ ایمان کے کمرے میں داخل ہوئی تو وہ شخص اس کی عزت رون کر جا چکا تھا اور اسی غم میں اس نے اپنی کلائی کاٹ لی تھی۔ زوہان صحیح کہتا تھا، اس کی ماں اس کے ساتھ مخلص نہیں ہے۔ اس نے ہمیشہ زوہان کو غلط کہا اور اس کا کبھی کہا نہیں مانا، حالانکہ وہ اس کا بھلا چاہتا تھا اور وہ اپنی ماں کے ہاتھوں برباد ہو گئی تھی۔ بہت زیادہ خون بہہ چکا تھا۔ اس وقت ستارہ بیگم کا احساس ہوا کہ انہوں نے بیٹی کے ساتھ غلط کیا ہے۔ اس کی رگوں میں ابراہیم شاہ کا خون دوڑ رہا تھا۔ وہ اتنی گندگی بھری زندگی کیسے گزار سکتی تھی؟ اس لیے اس نے اپنی زندگی کو ختم کرنا ضروری سمجھا۔ یہ کیا کیا ہے آپ نے؟ میں آپ کو چھوڑوں گا نہیں۔ زوہان دوسرے شہر گیا ہوا تھا۔ جیسے ہی ابراہیم شاہ سے اطلاع ملی وہ فوراً اس کوٹھی پر آیا تھا، مگر اس طرح اسے بے حس و حرکت دیکھ کر وہ حیران رہ گیا تھا۔ مجھے معاف کر دیں، میں نے ہمیشہ آپ کو غلط سمجھا۔ میں 1 سال سے اماں سے رابطے میں تھی اور انہوں نے ہی مجھے ورغلایا۔ وہ جیسا کہتی گئی میں کرتی گئی، یہاں تک کہ یہ کہتے ہی وہ اس کی باہوں میں جھول گئی۔ اس نے بڑی مشکلوں سے یہ الفاظ ادا کیے تھے۔ زوہان نے خون خوار نظروں سے ستارہ بیگم کو دیکھا اور ہسپتال کی طرف دوڑا، مگر راستے میں ہی وہ دم توڑ چکی تھی۔ شاید اس نے کوئی دوا کھا لی تھی اور اپنی کلائی بھی کاٹ لی، جس کی وجہ سے وہ اتنی کم عمری میں اپنے خالق حقیقی سے جا ملی تھی۔ زوہان تو جیسے اس کے بعد اس قابل ہی نہیں رہا کہ وہ پاکستان میں رہ سکے۔ وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے لندن روانہ ہو گیا۔ ستارہ بیگم کو جیل ہو گئی۔ ابراہیم شاہ ساری زندگی اس بات پر پچھتاتے رہ گئے کہ آخر کو انہوں نے ایسی عورت کو اپنی زندگی میں شامل ہی کیوں کیا جس نے ان کا گھر تباہ و برباد کر کے رکھ دیا۔ ناظرین، کیسا لگا آپ کو ہمارا آج کا ناول؟ اگر آپ کو ناول اچھا لگا ہو تو ہمارے چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ شکریہ۔